बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर या फत्ताह या करीम वबिका नस्तईन रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। तो आज हम तफसीर पढ़ेंगे इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जमात अरबी चाहरुम की, जिसमें हम सूरह अनफ़ाल पढ़ रहे हैं। और इस तफसीर में हमारा बेस जो है जलालैन शरीफ रहेगा, जो कि तफसीर की किताब है, जो कि दर्स निज़ामी का एक अहम जुज़ है। जलालैन वो हम पढ़ रहे हैं, जो कि अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती की तफसीर है, जो कि एकदम मुख्तसर और मुफीद है, और दर्स निज़ामी में यही पढ़ाई जाती है। तो हमने इससे पहले जो है सूरह अनफ़ाल शुरू की थी, जिसमें हमने 2 रुकू इसके पढ़ लिए थे। सूरह अनफ़ाल का पूरा पस मंज़र हमने पढ़ लिया, उसका शान नुज़ूल पढ़ लिया कि इसका शान नुज़ूल जंग बद्र है। जंग बद्र में जो माल गनीमत मुसलमानों को मिला, तो उसकी तक़सीम किस तरह होंगी, कैसे होंगी, किस कितना दिया जाएगा, ये तमाम तफासिल जो है हमने पढ़ लिया। अनफ़ाल किसको कहते हैं वो भी हमने पढ़ लिया। ये किसकी जमा है ये भी हमारे इससे पहले हमने इसका सब ज़िक्र आया। अब इसको मुकर्रर ज़िक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है मेरा जहाँ तक ख़्याल है। तो चलिए आज हम आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं सूरह अनफ़ाल का। हमारा तीसरा रुकू आज शुरू हो रहा है इंशाअल्लाह। तो क्या है तीसरे रुकू में? या आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ाना युकफ़्फ़िर अन्कुम सय्यआतिकुम वयग़फ़िर लकुम वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। तो फिर शुरू कर रहे हैं हम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, अय वो लोग जो ईमान लाए, यानी अय ईमान वालो। अल्लज़ीना आपको मालूम है, या अय्युहा आपको मालूम है, ये निदा है, हर्फ़ निदा। उसके बाद जो मुनादा आता है, और हर्फ़ निदा और मुनादा जो है उस किस कैफियत में आता है। अल्लज़ीना क्या इसम मौसूल है, ये भी आपको मालूम है। अल्लज़ीना के बाद जो है एक सिला आता है, वो भी आपको मालूम है। सिले में जो एक ज़मीर होती है जो अल्लज़ीना की तरफ लौटती है, वो भी आपको मालूम है। तो यहाँ पे अल्लज़ीना वो है। आमनू में जो ज़मीर हम की वो अल्लज़ीना की तरफ लौट रही है। इन तत्तक़ुल्लाह, या इन जो है क्या हर्फ़ शर्त है, इन क्या ही हर्फ़ शर्त है। इन तत्तक़ुल्लाह इत्तक़ा यत्तक़ी से है, अगर तुम डरो। किससे डरो भाई? अल्लाह ताला से। इन तत्तक़ुल्लाह, अगर तुम डरोगे किससे? अल्लाह ताला से। तो क्या कर देंगे अल्लाह ताला? इन तत्तक़ुल्लाह, अगर तुम अल्लाह से डरो, यजअल लकुम फ़ुरक़ाना, तो वो अल्लाह ताला तुम्हारे दरमियान क्या तुम्हारे लिए फ़ुरक़ान बना देगा। क्या कर देंगे अल्लाह ताला? तुम्हारे दरमियान फ़ुरक़ान कर देगा, यानी तुम्हारे दरमियान और इन चीज़ों के दरमियान जिनसे तुम डरते हो क्या फ़ुरक़ान बना देगा। यानी तुम तमीज़ कर सकोगे हक़ कौन सा है और बातिल कौन सा है, हक़ कौन सा है और बातिल क्या चीज़ है। इसके दरमियान क्या कर देंगे अल्लाह ताला तुम्हें बता देगा। तो कहते हैं फ़ुरक़ान के मायने यहाँ पे क्या किया जा रहा है? अगर तुम अल्लाह ताला से डरते रहोगे तो अल्लाह तुमको एक फ़ैसले की चीज़ दे देगा, एक फ़ैसले की चीज़ दे देगा, जिससे तुम ये फ़ैसला कर सकोगे कि भाई ये हक़ कौन सा है, बातिल कौन सा है, कौन सी चीज़ करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए, कौन सा अम्र बिल मारूफ़ है और कौन सा जो है ना मासियत है और गुनाह है। तो कहते हैं ऐ मोमिनो, अगर तुम अल्लाह ताला से डरो तो अल्लाह ताला तुमको दीन और दुनिया में नजात दे देगा। दीन और दुनिया में क्या करेंगे? तुम्हें नजात दे देगा। इन तत्तक़ुल्लाह यजअल लकुम फ़ुरक़ाना, तुमको दीन और दुनिया दोनों में तुम्हें नजात दे देगा। फ़ुरक़ान से मुराद यहाँ नजात है या मदद है। फ़ुरक़ान से मुराद क्या है? यजअल लकुम, बना देगा तुम्हारे लिए फ़ुरक़ान को, यानी इस कुरान मजीद को तुम्हारे लिए नजात का ज़रिया बनाएगा, नजात का सबब बना देगा। इस कुरान मजीद को हक़ व बातिल के दरमियान फ़र्क करने वाला तुम्हें बता देगा। उससे आपको मालूम हो जाएगा हक़ कौन सी चीज़ है, बातिल कौन सी चीज़ है, कौन सी चीज़ को इख्तियार करना चाहिए, कौन सी चीज़ पर चलना चाहिए और किस चीज़ को छोड़ देना चाहिए। तो फ़ुरक़ान से मुराद नजात या मदद या हक़ व बातिल में फ़ैसला मुराद है, या हक़ व बातिल में फ़ैसला मुराद है। तो ये कहते हैं हक़ व बातिल, और यही जो है ज़्यादा आम है, इसलिए कि जो अल्लाह ताला से डरेगा, उसके अहकाम बजा लाएगा, उसके मनाही से इज्तनाब करेगा, मारिफत हक़ व बातिल उसे तौफ़ीक़ होंगी। मारिफत
سے حق و باطل اس کو معلوم ہو جائے کہ حق کون سا ہے اور باطل کون سا ہے، اس لحاظ سے وہ حق پر عمل کریں گا، باطل کو چھوڑ دیں گا، اور یہ اس کے لیے نجات کا سبب بن جائیں گی، یہ اس کی نجات و مدد کا سبب بن جائیں گا، اس کے گناہوں کا کفارہ ہوں گا، اس کے گناہوں کا کفارہ ہوں گا۔ وَيُكَفِّرْ عَنْكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ کہہ رہا ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ اس کے گناہوں کا کفارہ ہو جائیں کہ اللہ تعالیٰ جو اس کے گناہوں سے پردہ پوشی نظر اندازی کر دیں گے، پردہ پوشی فرمائیں گے اس کے گناہوں سے۔ کفارہ یکفر، کفر یکفر یعنی چھپانے کے آتے ہیں، کفر یکفر یعنی چھپانا۔ اسی لیے آج کل کے ماڈرن عربی میں جو ہے کفر کہتے ہیں ٹائر کو، کیونکہ ٹائر جو ہے وہ ٹیوب کو چھپا لیتا ہے۔ تو اسی طرح کافر کو کافر کیوں کہا کہ وہ ایمان کو چھپا دیتا ہے، ایمان کو قبول نہیں کرتا، ایمان کو پس پشت ڈال دیتا ہے، اس لیے اس کو کافر کہتے ہیں، اور ایمان کو قبول نہیں کرتا لہٰذا اس کو کافر اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایمان کو چھپانے کی وجہ سے۔ حالانکہ ہر دل اور ہر انسان کے اتنی عقل اور کامن سینس ہوتا ہے کہ ایک اللہ کے اوپر اس کو یقین ہونا چاہیے، ایک اللہ کو ماننا چاہیے، لیکن اس کے باوجود جب نہیں مانتا اس کا مطلب ایمان کو چھپا رہا ہے اور کفر کو ظاہر کر رہا ہے، اس لیے اس کو کافر کہا جاتا ہے۔ تو یہ اس کے لغوی معنی ہیں۔ یکفر عنکم سیئاتکم، تو اللہ تعالیٰ کیا کرتے ہیں؟ تمہارے گناہوں کو تم سے کیا کر دیں گا؟ وہ معاف کر دیں گا، چھپا دیں گا، یا اس کے نظر انداز کر دیں گا تمہارے گناہوں سے۔ کون؟ اللہ تبارک و تعالی۔ تو کہتے ہیں اور فرقان کس کو کہتے ہیں؟ کہتے ہیں فرقان جو ہے کیا ہے؟ یہ کلام الہی بھی ہے، کلام الہی یعنی وہی بھی فرقان ہوتی ہے، کیونکہ وہ حق اور باطل عقائد میں فرق کر دیتی ہے۔ کون؟ وہی جو حق و باطل میں کیا کر دیتی ہے؟ فرق کر دیتی ہے، سچی اور جھوٹی باتوں اور اچھے برے اعمال کو بالکل الگ الگ بیان کر دیتی ہے۔ اس لیے قرآن کریم تورات اور انجیل کو فرقان سے تعبیر فرمایا گیا ہے۔ چنانچہ تورات کے متعلق فرمایا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ، سورہ انبیاء کی 48 آیت ہے۔ اور ہم نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کیا ہم نے فرقان والی کتاب دی، جو کہ حق اور باطل کو بالکل صراحتاً بیان کر رہی تھی کہ یہ حق ہے، یہ باطل ہے، یہ جھوٹ ہے اور یہ سچ ہے نا۔ شہر رمضان الذی انزل فی القرآن، شہر رمضان الذی انزل فی القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان۔ سورہ بقرہ میں بھی یہ فرمایا گیا، سورہ بقرہ آیت نمبر 185 میں بھی والفرقان کا لفظ آیا ہوا ہے۔ تو فرقان کے معنی حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا، دونوں کے اندر تمیز پیدا کرنے والا، دونوں کو الگ الگ کرنے والا، اس کے فرقان کے معنی آتے ہیں۔ یجعل لکم فرقانۃ، یہاں بھی اس کو حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا کو ہم مراد لے سکتے ہیں، ہے نا۔ تو کیا کہا جائے؟ ہدایت اور گمراہی میں فرق کر دینے والی اور اس کو جدا جدا کرنے والے کو فرقان کہتے ہیں، ہے نا۔ اچھی بات۔ یکفر عنکم، اسی سے کفر یکفر ابھی میں بیان کیا اس کو، اسی سے کفارہ آتا ہے۔ ویدن گناہ کا کفارہ ادا کرو، یہ گناہوں کا یہ کفارہ ہے۔ تو کفارہ ہے نا گناہوں کو چھپانا، کفارتن یعنی گناہوں کو چھپانا، والکفارتو، اور کفارہ کہتے ہیں گناہوں کو چھپا دینا۔ تو اسی سے چھپانے کے معنی میں یہ آتا ہے، جو چیز گناہ دور کر دے اور اسے ڈھانپ لے اسے کفارہ کہا جاتا ہے۔ جو چیز گناہ دور کر دے اور اسے ڈھانپ لے اسے کفارہ کہا جاتا ہے۔ اسی سے کفارۃ الیمین ہے، چنانچہ اس کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا ذالک کفارۃ ایمانکم ان حلفتم، سورہ مائدہ میں 89 آیت میں ہے کہ یہ تمہاری قسموں کو کفارہ ہے جب تم قسمیں کھا لو، یہ تمہارے قسموں کا کفارہ ہے جب تم قسمیں کھا لو۔ فَكَفَّارَتُهُ اطعام 10 مساکین۔ تو سورہ مائدہ میں کہا، سورہ مائدہ کے آیت نمبر 89 میں ہے فَكَفَّارَتُهُ اطعام 10 مساکین، تو اس کا کفارہ 10 محتاجوں کو تو اس کا کفارۃ اطعام 10 مساکین، سورہ مائدہ کی 90 آیت میں ہے، تو اس کا کفارہ 10 محتاجوں کو کھانا کھلانا۔ تو یہاں بھی کیا ہے؟ کفارۃ یعنی چھپا دینا، یعنی جو آپ نے روزہ کھولے تھے، روزہ چھوڑ دیے تھے، تو اس کو چھپا دینے کے لیے اس کو چھپانا، یعنی اس کے کفارے کے طور پر یا اس کے معاوضے کے طور پر جو 10 مساکین کو کھانا کھلانا۔ اسی طرح دوسرے گناہ جیسے قتل، اظہار وغیرہ کے تاوان میں بھی کفارے کا لفظ استعمال ہوا ہے نا۔
التکفیرۃ اس کے معنی میں گناہ کو چھپانے اور اسے اس طرح مٹا دینے کے ہیں جیسے اس کا ارتکاب ہی نہیں کیا ہو، اور ہو سکتا ہے یہ اصل میں ازالۃ کفر یا کفران سے ہو، جیسے تم جو ہے اصل میں ازالۃ مرض کے آتے ہیں۔ تو یہ کفارہ جو ہے قرآن مجید میں کئی جگہ استعمال ہوا ہے۔ تو کفارے کا مطلب چھپا دینا، گناہوں کو چھپا دینا، اور گناہوں کی جگہ نیکیوں کا اظہار کرنا بھی اس کا مطلب ہو سکتا ہے۔ تو چلیے یجعل لکم فرقانا ویکفر عنکم سیئاتکم، اور وہ کیا کر دے گا، تمہارے گناہوں کو چھپا دیں گا۔ سیئات یہ گناہ کہتے ہیں، سیئاتن اس کا واحد ہے، سیئات جو ہے اس کا جمع ہے، تو سیئاتن واحد ہے، تو وہ تمہارے سیئات کو چھپا دیں گا، یعنی تمہارے گناہوں کو جو ہے وہ چھپا دیں گا۔ کون؟ اللہ رب العزت تمہاری نیکیوں کی وجہ تمہارے گناہوں کو کیا کر دیں گا، چھپا دیں گا۔ تو یہ کہہ رہے ہیں وہ یکفر عنکم سیئاتکم، اور کیا کر دیں گا، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو چھپا دیں گا، ویغفر لکم ذنوبکم، اور وہ جو ہے معاف کر دیں گا تمہارے گناہوں کو۔ یغفر لکم ذنوبکم، ویغفر لکم یعنی صاحب جلالین کہہ رہے ہیں یغفر لکم ذنوبکم، یعنی وہ مغفرت کریں گا تمہارے گناہوں کو، تم سے جو گناہ سرزد ہوئے ہیں ان گناہوں کو معاف کر دیں گا، تمہاری نیکیوں کے اوپر پردہ پوشی فرمائیں گا، اور تمہارے لیے اس قرآن مجید کو فرقان بنا دیں گا۔ واللہ ذو الفضل العظیم، اور اللہ تعالیٰ کیا ہے، ذو ذا زی، یہ جائے حروف 16 ہے، 16 مکبرہ جس کو ہم کہتے ہیں ان میں سے ہے۔ واللہ کیا ہو رہا ہے، مبتدا واقع ہو رہا ہے، اور ذو الفضل العظیم یہ پورا خبر واقع ہو رہی ہے اللہ کی، لہٰذا یہ کیا ہے، مبتدا خبر کیا ہوتی ہے، آپ کو معلوم کیا اعراب ہوتا ہے مبتدا خبر کا، مرفوع ہوتی ہے، لہٰذا یہ مرفوع کا اعراب ذو ہے، یہ اس کا اعراب بالحروف آتا ہے۔ اعراب اسماء 6 مکبرہ کا اعراب کیسا ہوتا ہے، بالحروف ہوتا ہے، بالحرکت نہیں ہوتا، یعنی اس کا حالت رفع واو کے ساتھ اعراب آتا ہے، حالت نصب میں الف کے ساتھ آتا ہے، اور حالت جر میں یا کے ساتھ آتا ہے، یعنی ذو ذا زی اس کا اعراب ہوتا ہے۔ ذو جو ہے یہاں کیونکہ یہ خبر واقع ہو رہی ہے ہمارے حالت رفع میں، اس لیے اس کا ذو واقع ہو رہی ہے حالت رفع میں۔ ذو الفضل العظیم، یہ دونوں الفضل عظیم جو ہے کیا ہو رہا ہے، مرکب توصیفی واقع ہو رہا ہے، مرکب توصیفی ہو کر جو ہے اس کی خبر واقع ہو رہی ہے ذو کی۔ ذو جو ہے اس کا جو ہے ذو اس کا عامل ہے، الفضل العظیم جو ہے اس کا کیا ہے، معمول ہے۔ تو خیر یہ پورا جو جملہ جو ہے جا کر خبر واقع ہو رہی ہے اللہ کی، اور اللہ مبتدا ہے، اور اللہ تعالیٰ کیا ہے، فضل والے اور بہت بڑے عظیم فضل والے ہیں، اللہ تعالیٰ عظیم فضل والے ہیں، واللہ ذو الفضل العظیم۔ تو سیئاتن اس کی جمع ہے، اور سیئاتن واحد ہے، تو سیئاتن اور سیئات واحد ہے، سیئات اس کی جمع ہے۔ تو یہ سیئاتن کی تو سیئاتن کہتے ہیں ہر وہ قبیح چیز اسے سیئاتن سے تعبیر کرتے ہیں، اسی لیے یہ لفظ جو ہے الحسنہ کے مقابلے میں آتا ہے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، تو حسنات اس کی ضد ہے، اور سیئات جو ہے سیئات کی ضد حسنات ہے، حسنات کی ضد سیئات ہیں، ہر قبیح چیز ہر بری چیز کو سیئہ کہہ سکتے ہیں۔ چنانچہ قرآن مجید میں بھی ہے ثم کان عاقبۃ الذین اساءوا السوء، پھر حق لوگوں نے برائی کی ان کا انجام بھی برا ہی ہوا۔ چنانچہ قرآن میں حسنۃ کی ضد ہے سیئہ، قرآن میں بلا من کسب سیئۃ، بلا من کسب سیئۃ، سورہ بقرہ میں ہے جو برے کام کریں گا۔ تو آیا سمجھ میں؟ تو اس طرح یہ اس کی ضد جو حسنات آتی ہے، اس کی ضد کیا آتی ہے، حسنات آتی ہے۔ تو اسی طرح آپ دیکھیے ذو بھی ہے، ذو میں میں نے بتا دیا ہے نا، ذو والا کو کہتے ہیں، صاحب کہتے ہیں، یہ دو طرح پر استعمال ہوتا ہے، ذو کا استعمال دو طرح سے ہوتا ہے۔ اول یہ کہ اسماء اجناس و انواع کے ساتھ توصیف کے لیے اسے ذریعہ بنایا جاتا ہے،
अव्वल ये अस्माए अजनास व अनवा के साथ तौसीफ़ के लिए उसे ज़रिए बनाया जाता है। इस सूरत में इसमें ज़मीर की तरफ मुज़ाफ़ नहीं होता बल्कि हमेशा इसमें ज़ाहिर की तरफ मुज़ाफ़ होता है और उसका तस्निया जमा भी आता है, इसका तस्निया और जमा भी आता है। और मुन्नस के लिए ज़ात का सेगा इस्तेमाल होता है, मुन्नस के लिए ज़ात आता है और मुज़क्कर के लिए ज़ू आता है, इसका तस्निया और जमा भी होता है। और मुन्नस के लिए ज़ात का सेगा इस्तेमाल होता है, इसको याद रखो। उसका तस्निया ज़वाता और जमा ज़वात आती है। तस्निया क्या आता है इसका? ज़वाता, और जमा क्या आती है? ज़वाता आती है। और ये तमाम अल्फाज मुज़ाफ़ होकर इस्तेमाल होते हैं, ये तमाम अल्फाज मुज़ाफ़ होकर इस्तेमाल होते हैं। चुनांचे कुरान में है वलाकिन्नल्लाह ज़ू फ़ज़लिन, वलाकिन्नल्लाह ज़ू फ़ज़लिन, लेकिन खुदा अहले इल्म पर बड़ा मेहरबान है। वलाकिन्नल्लाह ज़ू फ़ज़लिन अलल आलमीन। और ज़ू मिर्रतिन फ़स्तवा, वही भी आया ज़ू मिर्रतिन फ़स्तवा, यानी जिब्राइल ताकतवर ने फिर वो पूरे नज़र आए। वज़िल क़ुरबा फ़ज़लहू वगैरह इस्तेमाल हुआ है सूरह हुद में, सूरह हुद में भी इसका इस्तेमाल हुआ। तो ये ज़ू जो है ये दो तरह से इस्तेमाल होता है, इसका तस्निया भी आता है, इसका जमा भी आता है, इसका मुन्नस भी आता है ना। मुन्नस इसका ज़ात आता है, मुन्नस इसका ज़ात आता है, ज़ात व फ़ज़लिन ऐसा उसका इस्तेमाल होता है। इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर, इन्नहु अलीमुम बिज़ाति सुदूर सूरह अनफ़ाल में भी इसको इस्तेमाल हो रहा है। तो दिलों तक की बातों से आगाह है, वो क्या है? दिलों की बातों तक के आगाह है। वह तुक़ल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व ज़ातल शिमाल, और सूरह कहफ़ के बारे में आया है कि वो असाब जो है तुक़ल्लिबुहुम, उनको पलटा रहा था वो दाएँ और बाएँ। सूरह कहफ़ में भी इस्तेमाल हुआ, हम उनको दाएँ और बाएँ करवट बदलाते हैं। वतवद्दून अन गैर ज़ाति शौकती तकूनु लकुम, सूरह अनफ़ाल के साथ ही आयत में अपने तो खैर ये इसका यह था फ़ज़ल अज़ीम। फ़ज़ल कहते हैं अल्लाह ताला का करम, अल्लाह ताला का करम को फ़ज़ल कहते हैं, है ना। तो फ़ज़ल किस कहेंगे? यानी किसी मनई फ़ज़ल कहते हैं किसी मनई किसी चीज़ के इक़्तिज़ा को मुतवस्सित दर्जे से ज़्यादा होने के, मुतवस्सित दर्जे से ज़्यादा जो हो जाए उसको फ़ज़ल कहते हैं। और ये दो किस्म पर है, महमूद जैसे इल्म हिल्म वग़ैरह की ज़ाती मज़मूम जैसे गुस्से का हद से बढ़ जाना, लेकिन आमतौर पर फ़ज़ल अच्छी बातों पर बोला जाता है और अल-फ़ुज़ूल बुरी बातों में इस्तेमाल होता है। और जब फ़ज़ल के मनई एक चीज़ की दूसरी चीज़ पर ज़्यादती के होते हैं तो उसके तीन सूरतें हो सकती है। खैर अल-फ़ज़ल जो है मेहरबानी और फ़ज़ल कहते हैं अज़ीम अज़मत से जिसकी अज़मत बड़ाई बयान की जाए। तो आज का सबक आज यहीं पे हमारा ख़त्म हो रहा है, इंशाअल्लाह फिर हम पढ़ेंगे। व आख़िरु दाअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।